يا أبا عبد الله يا أبا عبد الله. لفظوں کا شہ سوار لفظوں کا شہ سوار حسن کا قلم ہوں میں. داد لینے کو بہت کچھ ہے, پڑھنے کو بہت کچھ ہے, لیکن مولا حسن پڑھوں گا. میرے بچوں سے بھی میں نے آپ کو مولا حسن سنوایا, حالانکہ فرد بھائی دو کلاموں کا مجھے ہمیشہ کہتے ہیں وہ ضرور پڑھنے, لیکن آج میں مولا حسن پڑھوں گا صرف. کہ لفظوں کا شہ سوار حسن کا قلم ہوں میں, تحریر کا نکھار. بہت شکریہ علماء, سلامت رہے, بہت شاد رہے. تحریر کبھی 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 کوئی مشکل چیز بھی سن لینی چاہیے, کیا فرق پڑتا ہے. تحریر کا نکھار حسن کا قلم ہوں میں, ارے کاغذ کا ہوں وقار حسن کا قلم ہوں میں, کاغذ کا ہوں وقار حسن کا قلم ہوں میں, میں ہوں وفا شعار حسن کا قلم ہوں میں, وفا شعار حسن کا قلم ہوں میں, ہوں وفا شعار حسن کا قلم ہوں میں. بہت شکریہ, آباد رہیے. جزاک اللہ امام حسن آرگنائزیشن کی اس عبادت کو مولا مولا کا مقبول مقبول فرمائے. دیکھیں کہ کیا لکھا نور نبی نے, مولا حسن پڑھوں گا آج میں, صرف کچھ نہیں پڑھنا مجھے. کہ لکھنا ہے کیسا لفظ لکھنا. مسلم بھائی امریکہ سے ٹریول کر کے یہاں پر آئے, جزاک اللہ مولا آپ کی بات قبول فرمائے. لکھنا ہے کیسا لفظ کہاں جانتا ہوں میں, لکھنا ہے کیسا لفظ جانتا. بہت شکریہ جی, سر آباد رہے. تحریر تحریر ہوگی کیسے رواں جانتا ہوں میں, اور تیرے تاس کی صدا تیرے تاس کی صدا کو ازا جانتا ہوں میں, تاس کی صدا کو ازا جانتا ہوں میں, ہر ایک لغت ہر ایک سبا جانتا ہوں میں, ہر ایک لغت ہر ایک سبا جانتا ہوں میں, ہر ایک لغت ہر ایک سبا جانتا ہوں میں, سینے میں راز کن فیا کو پالتا ہوں میں, ارے جتنے ہیں ناز سب کا بدن ڈھالتا ہوں, حسن کا قلم ہوں میں, حسن کا قلم ہوں میں, حسن کا قلم ہوں میں, حسن کا قلم ہوں میں. اچھا آپ کی پسند کا مصرع پیش کر رہا ہوں. رکھی ہے کردگار نے میرے لیے نبی, کیا نبی دیکھے تو سمجھ دیکھا. بہت شکریہ جی, مولا حسن کے دربار میں اٹھا کے بعد بڑے مسئلے لکھے, دستے نجس میں جا کے بھی ہوتا نہیں پری, نجس میں جا کے بھی ہوتا نہیں مولا حسن کا عالم ہے نا, کہ تیغوں کو ہے خبر کہ میرا وار ہے صدی, تیغوں کو ہے خبر خبر کے میرا بار ہے شدید, ارے دانت دانت ضرور کرتا ہوں لکھتا ہوں جب یزید. اب تو بولے اللہ والا مولا, دانت دانت ضرور کرتا ہوں لکھتا ہوں جب یزید, یہ علی کی طرح
حسن کا قلم میں بہت شکریہ آپ کی کیا بات ہے آپ کی کیا سننے کہنے بات رہی ہے قلم کہہ رہا ہے کیا کہہ رہا ہے قلم والا حسن کا اس کی وابستہ ہو گیا حسن کے کمال سے وابستہ گیا حسن کے کمال سے کیا کمال پہچانا اب میں جاؤں گا زہرا کے لال سے اس سے اچھا تعارف کیا ہو سکتا ہے قلم کا بہت شکریہ سر میں حضرت بھائی علامہ صاحب آباد رہیے تمام علماء کی سرپرستی میں پیش کر رہا ہوں اب میں جاؤں گا زہرا کے لال سے اب میں جاؤں گا زہرا کے لال سے خائف خائف لین شام ہے سب میری چال سے لین شام ہے سب میری چال سے خائف لین شام ہے سب میری چال سے ارے لفظوں کو آ رہا ہے پسینہ جلال سے ریمالا ریمالا لفظوں کو آ رہا ہے پسینہ جلال آپ نے جو بند پیش کر رہا ہوں آپ تمام احباب کی طرف سے امام حسن کی بارگاہ میں بند پیش کر رہا ہوں بہت شکریہ راضی رہی گا مولا حسن کی سنا کرنی آج ان کا دن ہے بہت سارے کلام پڑھنے کے ہیں شاہد بھائی لیکن آج مولا حسن کا دن ہے مولا حسن پڑھوں گا دیکھیں کہ کیا لکھا نور علی نے کہ حکم امام سے میرا ہوں سر بر حکم بھائی ساری سننے والا بچہ بیٹھا ہے نا کائنات میں روشنی ہے نا یہ کیسے ہے ہے روشنائی ہے روشنائی میری منور شفق شفق ہے روشنائی منور شفق شفق قلم کہہ رہا ہے کیا کہہ رہا ہے کہ کر دوں گا میں نائینوں کے روشن سبھی طبق کر دوں گا میں روشن سبھی کر دوں گا میں لائنوں کے روشن سبھی ارے ہے مجھ کو یاد عظمت حیدر کا ہر سبق ہے مجھ کو یاد عظمت حیدر کا ہر سبق اندازہ کیا لگا میرے دوام کا میری کمر پہ ہاتھ ہے میرے امام کا حسن کا قلم میں حکم امام سے میرا وہ سر منور شفق شفق کہ کر دوں گا میں نائینوں کے روشن سبھی طبق ہے مجھ کو یاد عظمت حیدر کا ہے سبق قلم ہوں میں
حسن کا قلم ہوں میں حسن کا قلم کیا اچھا من لکھا ہے کیا کہیں میرے لکھے لکھوں گا لفظ لکھوں گا لفظ جب کی گفتار کاٹ کے لکھوں گا جب سونے گا تھی کی لگتا پتہ لگا دلا گفتار علامہ صاحب نے سونے گا تھی کی لگتا اپ کے لگا دلا لفظ جب کی گفتار کاٹ کے سے شام کی الغار کاٹ کر صبح ازل سے شام کی الغار کاٹ کر اور پرشور آؤ جبر کی داستار کاٹ کر پرشور آؤ جبر کی داستار کاٹ کر ارے رکھ دوں گا محترم سے رکھ دوں گا اپنی نوک سے تلوار کاٹ رکھ دوں گا اپنی نوک سے تلوار کاٹ ابھی سب کو مار کیا بات ہے بادو شاہد رہا ہم جیتے رہو جی اٹھنے والے ہاں سلامت رہے مولا حسن ناظر رہے مجھے لیے لیے پیش کرو ایک دو پر اور پیش کرو جا چاہ رہا ہوں حسن کا قلم حسن کا بات رہے اٹھنے والے ہاں مولا حسن کی دربار میں اٹھے شاہد قلم ہوں میں حسن کا قلم ہوں میں تیروں کو جس کا در وہ علی کا بھرم ہوں میں گھرانے میں ہوں باہشم میں کہ اللہ کا کرم ہے کہ اس کا کرم ہوں میں دیکھیں میں 100% گارنٹی سے کہتا ہوں کہ شاعر نے ہلکا مصرع پہ لکھا نہیں ہے آپ کوئی ہلکا ہو کے سنیں تو یہ آپ کی مرضی ہے شاعری میں کوئی کوتاہی نہیں کی ہے شاعر نے اطہر بھائی شاعری میں کوئی کوتاہی نہیں ہوئی ہے سماعت کی دیگا کہ اللہ کا کرم ہے کہ اس کا کرم اللہ کا کرم ہے کہ اس کا کرم اللہ کا اس کا کرم کہ کاغذ کی کربلا میں حسن کا لاروں میں دیکھیں شاعری پیش کر ہمیں یار مولا حسن کو سننا چاہیے نا آدم کہاں کے سننے کا بہت شکریہ کلام سلامت رہی یہ اٹھنے والے ہاں یہ ہے میرا کراچی یہ ہے شاعری سننے والے لوگ بیٹھے ہیں آباد رہی ہے بہت شکریہ کہ کاغذ کی کربلا میں حسن کا لاروں میں کاغذ کی کربلا میں حسن کا لاروں میں کہ بچی کر نفاق جا جائے گا کیا میرے بارے سے خالق نے خود تراشا مجھے ظلف کار بہت شکریہ آباد رہی ہے بہت شکریہ علماء کی سرپرستی مولا اس کو سلام رکھے آپ تمام ہے بات کا سننا مولا اس کو قبول مقبول فرمائے بس کا نفاق جائے گا کیا میرے وار سے خالق نے خود تراشا مجھے ظلف قار سے آخری بند پیش کر رہا ہوں
اور ہوں بے شکن کے ثانی خیبر شکن کا کون ہے ثانی خیبر شکن کے ثانی خیبر شکن کا ہوں بے شکن کے ثانی خیبر شکن کا ادنا سا ایک غلام در پنجتن کا ہوں احساس ہی ہے میرا کہ سپاہی حسن کہوں ارے میں وہ قلم ہوں